الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب اسلام الدین بھائیو محترم اساتذہ کرام عزیز طلبہ اور ملت کی ماں اور بہنوں پچھلے جمعے کے خطبے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مدرسے کے اور آپ کی صحبت میں رہ کر علم حاصل کرنے والے جو شخص تھے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ان کی طالب علمانہ زندگی کا کچھ تذکرہ کیا گیا تھا جو دیگر صحابہ کے مقابلے میں انتہائی کم عمر تھے انتہائی کم سن تھے لیکن علم سے اپنی محبت کی وجہ سے شوق کی وجہ سے اور اپنی محنت اور کوشش اور اس راہ کی جتنی بھی مشکلات ہیں ان کو برداشت کرنے کی وجہ سے وہ علم کے اس مقام تک پہنچ گئے جس مقام تک ان سے بڑی عمر رکھنے والے صحابہ کرام نہیں پہنچ سکے۔ آج کے اس خطبے میں میرے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے مدرسے کے اور آپ کے اسکول کے ایک عمر دراز کہہ سکتے ہیں یا جوان نوجوان کہہ سکتے ہیں طالب علم کی زندگی ہے جنہیں اس امت کے علماء نے محدثین نے فقہا نے راویت الاسلام کا خطاب عنایت کیا ہے، یعنی وہ شخصیت جو سب سے زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں روایت کرنے والے ہیں جنہیں سید الحفاظ کا لقب عنایت کیا گیا ہے، جو حدیث کے حافظ ہیں قرآن کے بھی حافظ ہیں محدث ہیں فقی ہے اور جنہیں اہل مدینہ کا مفتی ہونے کا شرف حاصل اور جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست قرآن سیکھا اور اس کو حاصل کیا ہے اور اللہ کے رسول کے علاوہ جو صحابہ قرآن کے سلسلے میں ماہر تھے ان کو ان سے بھی قرآن کا علم حاصل کرنے کا شرف حاصل ہے۔ اس شخصیت سے میری مراد ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی۔ شاید ہی
کوئی ایسا موقع ہو، کوئی ایسی تقریر ہو، کوئی ایسا لیکچر ہو دین اور شریعت کے تعلق سے کہ ان کا نام نہ آتا ہو، یا ان کی روایت کی ہوئی کوئی حدیث اس لیکچر یا اس تقریر میں موجود نہ ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے کا ہے ان کو جو موقع ملا ہے، اس کی مدت صرف اور صرف 4 سال ہوتی ہے، 4 سال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہے ہیں، لیکن ان سے پہلے جو لوگ مسلمان ہوئے جن کو سابقین اولین کہا جاتا ہے، انہوں نے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی زیادہ حدیث روایت نہیں کی ہے جتنی حدیثیں انہوں نے روایت کی ہے، باوجود اس کے کہ یہ 7 ہجری میں مسلمان ہوئے ہیں، ان کی حدیثوں کی تعداد یا ان کی روایت کی ہوئی حدیثوں کی تعداد علماء نے ذکر کی ہے 5374۔ تو اتنی کم مدت میں اتنا زیادہ علم کیسے حاصل ہوا ہے، اور اس علم کو حاصل کرنے کے لیے انہوں نے کتنی مشقتیں اٹھائی ہیں، ہمیں اور آپ کو اس پر غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ جہاں تک ان کی پیدائش کی بات ہے تو ہجرت سے 19 سال پہلے ان کی پیدائش ہوئی ہے، یمن کے اندر، یمن کے رہنے والے تھے، اور ان کے قبیلے کا نام ہوتا ہے دوس، دوسی ہے، قبیلے کی جانب ان کی نسبت ہے، اس قبیلے میں ان کی پیدائش ہوئی ہے اور ان کی پرورش ہوئی ہے یتیمی کی حالت میں، والد محترم کا سایہ اٹھ چکا تھا، اور جب ان کے قبیلے کا ایک سردار اور مشہور صحابی ہے طفیل ابن عامر دوسی، جب یہ مسلمان ہوئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سردار کو وصیت کی تھی کہ تم اپنے قوم میں جانے کے بعد اسلام کی دعوت اپنے خاندان اپنے قوم کے لوگوں تک پہنچاؤ گے، جب اسلام کی دعوت پہنچتی ہے تو یہ مسلمان ہو جاتے ہیں، اور مسلمان ہونے کے بعد 7 ہجری میں مدینے کی جانب ہجرت کرتے ہیں، اور وہاں جا کر معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنگ خیبر کے لیے نکلے ہوئے ہیں، لہذا جنگ میں شریک ہونے کے لیے یہ سفر پر چلے جاتے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک ہوتے ہیں۔ مشہور محدث ہے ابن عبد البر کہتے ہیں اسلم ابو ہریرہ عام خیبر و شہیدہ مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جنگ خیبر کے سال یہ اسلام میں داخل ہوئے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس جنگ میں شریک رہے، اور اس وقت ان کی عمر 28 سال ذکر کی جاتی ہے، اس طالب علم کی عمر جس وقت اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں 28 سال ہے۔ مشہور قول کے مطابق ان کا نام عبد الرحمن ابن صخر ذکر کیا جاتا ہے، لیکن یہ اپنے نام سے زیادہ کنیت سے یا لقب سے زیادہ مشہور ہے، بہت کم ایسے لوگ ہیں جو ان کا نام جانتے ہوں گے، تو یہ اپنی کنیت سے زیادہ مشہور ہے۔ اسلام لانے سے پہلے ان کا نام عبد شمس تھا، سورج کے بندے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ آپ اگر کوئی غلط نام دیکھا کرتے تھے تو اس کو تبدیل کر دیا کرتے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام عبد شمس سے بدل کر عبد الرحمن رکھ دیا۔ کنیت ان کی ابو ہریرہ ہے، اس سلسلے میں خود ان سے کسی صحابی نے، ان کے ساتھی نے دریافت کیا کہ آخر آپ کی یہ کنیت کیسے ہوئی؟ ابو ہریرہ کا مطلب ہوتا ہے بلی کے باپ یا چھوٹی سی، ہریرہ یہ ہرتن کی تصویر ہے، چھوٹی سی بلی کے باپ، یہ لقب آخر کیوں دیا گیا، یہ نام کیوں دیا گیا ان کو،
ان سے جب سوال کیا کسی صحابی نے ان کے ساتھی نے تو کہتے ہیں كنت ارعى غنما لاهلي فكانت لي هريره على ابويا, کہتے ہیں کہ میں اپنے گھر والوں کی بکریاں چرایا کرتا تھا, چرواہے تھے, فکانت لی ہریرہ تن, تو میرے پاس ایک چھوٹی سی بلی تھی, العب بها, میں اس کے ساتھ کھیل کود کیا کرتا تھا, فکنونی بها, لہذا میرے ساتھیوں نے میری کنیت رکھ دی کہ یہ بلی کے باپ ہے, ابو ہریرہ ان کو کنیت دی گئی ہے. تو یہ تو ان کا مختصر سا سوا نہیں خاکہ تھا, لیکن میں جو چیز آپ کے سامنے ان کے تعلق سے پیش کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ حاضر ہوئے اور اللہ کے رسول سے علم حاصل کرنا شروع کیا تو ان کی مالی حالت کیا تھی, ان کی پوزیشن کیا تھی, کیا اپنے گھرانے کے یا خاندان کے مالدار شخص تھے, کھاتے پیتے انسان تھے, یا معاملہ کچھ اور ہے. خود ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی یہ کیفیت کئی دفعہ اور کئی موقعوں سے بیان فرمائی ہے, اور میں گزارش کروں گا کہ جو باتیں میں پیش کر رہا ہوں یہ صرف اور صرف مدرسے کے طلبہ کے لیے نہیں ہے, بلکہ کہیں بھی ہمارے بچے پڑھتے ہوں, اسکول میں, کالج میں, یونیورسٹی میں یا کوچنگ سینٹر میں, ہر انسان کے لیے اور جن کے گارجین ہیں ان کے لیے بھی یہ عبرت اور نصیحت کا سامان ہونا چاہیے. آئیے ابو ہریرہ کے سلسلے میں آتا ہے ان کی مالی حالت کیا تھی, پوزیشن کیا تھی. مورخ میں لکھا ہے کانا ابو ہریرہ شدید الفقر, بہت ہی زیادہ محتاج اور قلاش قسم کے تھے, مالی حالت ان کی اچھی نہیں تھی. کتنی مالی حالت خراب تھی, لدرجت انہ کان یربط علی بطنہ حجرا من شدت الجوع, اس قدر فقر و فاقہ کا سامنا تھا کہ اپنی بھوک کی شدت کو مٹانے کے لیے اپنے پیٹ سے پتھر باندھ لیا کرتے تھے, بھوک کی شدت کو ختم کرنے کے لیے اپنے پیٹ سے پتھر باندھ لیا کرتے تھے. غور فرمائے, اور اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور آپ کا ساتھ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں. ہر حال میں علم حاصل کرنا ہے. کیا آج ہم میں سے کوئی طالب علم ہے, مدرسے میں پڑھنے والا, اسکول میں پڑھنے والا, کالج میں پڑھنے والا یا کوچنگ سینٹر میں پڑھنے والا جس کی یہ حالت, یہ کیفیت ہو جائے اس کو کھانے کے لیے اس حد تک میسر نہ ہو کہ اس کو پتھر باندھنا پڑے. ہم تو ماشاءاللہ تبارک اللہ صبح کو اٹھتے ہیں, بیٹری استعمال کرتے ہیں, منہ دھونے سے برش کرنے سے پہلے چائے پیتے ہیں, برش کرنے کے بعد ناشتہ کرتے ہیں, اور پھر اس کے بعد جب درسگاہ میں جاتے ہیں وہاں انٹرول ہوتا ہے, وہاں ناشتہ کرتے ہیں, اور اس کے بعد ایک اور انٹرول ہوتا ہے, اس وقت چائے پیتے ہیں اور دوپہر کا کھانا کھاتے ہیں, عصر کا وقت ہوتا ہے اس ریس لیتے ہیں, مغرب کے بعد اس ریس لیتے ہیں, عشاء میں کھانا کھاتے ہیں. کتنا کھاتے ہیں, دن بھر ہمارا کھانے ہی میں گزر جاتا ہے. غور فرما ہے کہ ایسے لوگ جو علم حاصل کرنے کے دوران کینٹین کے چکر لگاتے رہے, ہمیشہ دماغ میں کھانے ہی کی سوچ اور فکر رہے, تو ایسے لوگوں کو, ایسی قوم کو, ایسی ملت کو علم حاصل ہو سکتا ہے؟ نہیں حاصل ہو سکتا ہے. ہمارے بچے اچھے اچھے کوچنگ سینٹر چھوڑ کر بھاگ آتے ہیں, والدین وہاں پہنچا کے آتے ہیں, دو تین لاکھ روپے خرچ کر کے آتے ہیں. ہمارے بچے کینٹین چھوڑ کے, کینٹین کی چکر میں, کھانے کے چکر میں, ذائقے کے چکر میں کیا ہے, بڑی بڑی کوچنگ سینٹر سے بھاگ آتے ہیں. یہ میں ویسے ہی نہیں کہہ رہا ہوں, یہ میں لوگوں سے باوصوف ذرائع سے سنی ہوئی بات کہہ رہا ہوں کہ ہماری نئی نسل کا, نئی جنریشن کا یہ حال ہے, ہر روز ایک نئے ہوٹل کا ذائقہ تلاش کرتے ہیں. ماں فرمائیے گا ایسی قوم
نہ دنیا میں کامیاب ہو سکتی ہے نہ آخرت میں کامیاب ہو سکتی ہے. جن کے دماغ میں ہمیشہ ذائقے ہی گھومتے رہے, بریانی اور قورمہ ہی ہمیشہ جن کی فکر رہے یاد رہے, ایسے لوگ نہیں پڑھ سکتے. آئیے, ابو ہریرہ بھوک کی شدت کی وجہ سے پتھر پیٹ پر باندھ لیتے ہیں. ایک دفعہ کا حادثہ ہے, واقعہ کہہ لیں, صحیح بخاری کے اندر بھی موجود ہے. طلبہ یہ واقعہ پڑھیں اور میں کہوں گا کہ دو چار روز اس واقعے کو پڑھیں, بار بار پڑھیں اور سوچیں اس صحابی رسول کے سلسلے میں اور اپنے سلسلے میں غور فرمائیں کہ ہم کیا ہیں اور یہ کیا تھے. آئیے, کہتے ہیں کہ ایک دن ایسا ہوتا ہے کہ میں نکلتا ہوں اور ہوتا کیا ہے, وہ جائعون, سخت بھوک لگی ہوئی ہوتی ہے, بھوک کی حالت میں نکلتے ہیں اور بخاری کی روایت کے الفاظ ہے, اصاب علی جہد شدید, مجھے سخت مشقت لائق تھی بھوک کی وجہ سے. اور بعض روایت ذکر کیا ہے کہ روزے سے بھی تھے, افطار کرنے کے لیے کوئی چیز میسر نہیں تھی. جب دیکھتے تھے کہ کھانا کہیں سے نہیں آ رہا ہے, ناشتے کا انتظام نہیں ہے, تو روزہ رکھ لیا کرتے تھے. بھوک کی حالت میں نکلتے ہیں, راوی ذکر کرتا ہے, فجلس یوما علی طریقهم الذی یخرجون فیہ, لہذا اس راستے میں جا کر بیٹھ جاتے ہیں جہاں سے صحابہ کا گزر ہوتا ہے, جن کا گھر ہے, بار ہے, بچے ہیں, اولاد ہے, اس راستے میں جا کر بیٹھ جاتے ہیں. فمر به ابو بکر, ابو بکر اس راستے سے گزرتے ہیں, لہذا یہ ان کی طرف دوڑتے ہیں, کھڑے ہوتے ہیں. وسألہ عن تفسیر آیۃ من کتاب اللہ, اور اللہ کی کتاب کی ایک آیت کے سلسلے میں استفسار کرتے ہیں, پوچھتے ہیں کہ اس کا مفہوم کیا ہے, اس کا معنی کیا ہے. وکانا ابو ہریرہ یعرف تفسیرا, جبکہ ابو ہریرہ اس آیت کی تفسیر جانتے تھے. مقصد آیت کی تفسیر پوچھنا نہیں ہوتا تھا, مقصد یہ تھا کہ میں پوچھوں گا اور تھوڑی دور ان کے ساتھ چلوں گا, گھر کے قریب پہنچ جائیں گے تو ابو بکر کہیں گے کہ آئیے میرے ساتھ گھر میں کھانا کھا لیجئے. مقصد پوچھنے کا یہ تھا, ابو ہریرہ اس کی تفسیر جانتے تھے. لیکنہ اراد ان یصحبہ ابو بکر الی بیتہ, لیکن مقصد یہ تھا کہ ابو بکر اپنے گھر اس بہانے سے لے جائے, کیوں, لیطعمہ, تاکہ ان کو کھانا کھلا دے. لیکن ابا بکر لم یعرف مقصدہ, لیکن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا مقصد نہیں سمجھ سکے, انہوں نے آیت کی تفسیر مفہوم بتلا دیا اور چلے گئے ان کو چھوڑ کے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے, کہتے ہیں کہ فرما اس کے بعد ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گزر ہوتا ہے, فسألہ, ان سے بھی سوال کرتے ہیں, ففعل ما هو مثل ما فعل ابو بکر, انہوں نے بھی ابو ہریرہ کے ساتھ وہی سلوک کیا جو ابو بکر نے کیا تھا, ان کا جو مسئلہ تھا وہ بیان کر دیا. وہ نہیں سمجھ سکے کہ ہمارے ساتھ گھر جانا چاہتے ہیں اور کھانے کی ان کو خواہش ہے. اس کے بعد ابو ہریرہ کہتے ہیں, فمشیت غیر بعید, دو لوگوں سے مایوسی لگی ہاتھ آئی کہ کوئی ان کے مقصد کو نہیں سمجھ سکا اور حیا اور شرم نے یہ صراحت کے ساتھ نہیں کہنے دیا کہ ابو بکر میں بھوکا ہوں میرا پیٹ بھرا دو, عمر میں بھوکا ہوں میرا پیٹ بھرا دو. اتنے باہیا تھے, اتنے شرم والے تھے کہ صراحت کے ساتھ نہیں کہا صاحب دو صحابہ سے کہ میں بھوکا ہوں مجھے کھلا دیجئے, نہیں کہا, اشارے کنائے میں بات کہی لیکن لوگ سمجھ نہیں سکے. کہتے کہ تھوڑی دور میں چلا, فقررت لوجهي من الجهد والجوع, کہا کہ تھوڑی دور چلا, چلا نہیں جا رہا تھا, چہرے کے بل گر گیا میں, بھوک کی شدت کی وجہ سے, تکلیف کی وجہ سے اتنی تکلیف ہو رہی تھی. اتنے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ جاتے ہیں, فاخذ بيدي واقامني, کہتے ہیں اللہ کے رسول تشریف لاتے ہیں, آپ نے میرا ہاتھ پکڑا اور کھڑا کیا مجھے. اور اس کے بعد کیا ہوا, فعلم ما يريد ابو ہریرہ, ابو ہریرہ جو چاہتے تھے, جو ان کا مقصد تھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے کہ ان کو سخت بھوک لگی ہوئی ہے. اس کے بعد اللہ کے رسول کہتے ہیں, یا ابا ہریرہ, فقال لبیک یا رسول اللہ فدخلت معه البیت,
اللہ کے رسول نے کہا کہ ابو ہریرہ میرے ساتھ آؤ، اور کہا کہ میرے ساتھ گھر میں داخل ہو جاؤ۔ کہتے ہیں کہ میں گھر میں داخل ہو گیا اللہ کے رسول کے ساتھ، فوجد لبنا فی قدحین، ایک بڑے پیالے میں دودھ کہیں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدیے میں آیا ہوا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں انہوں نے دودھ کا پیالہ دیکھا۔ فقال من اين لكم هذا، اللہ کے رسول نے گھر والوں سے پوچھا کہ یہ دودھ کا پیالہ تمہیں کہاں سے ملا ہے، کہاں سے آیا ہے؟ قیل ارسل به اليك، کہا گیا، جواب ملا کہ آپ ہی کے لیے کسی نے بھیجا ہے۔ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یا ابا ہریرہ انطلق الى اهل الصفہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ابو ہریرہ ابھی ابھی تم اہل صفہ کے پاس جاؤ۔ یہ اہل صفہ کون ہے؟ صفہ والے لوگ۔ صفہ عربی زبان میں چبوترے کو کہا جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کے آخری حصے میں ایک چبوترا تھا، اور اس چبوترے کو سایہ دار کیا گیا تھا، اوپر سے سایہ تھا اس کے اوپر، اور اس چبوترے پر کون لوگ رہتے تھے، کس کا مسکن تھا؟ یہ مدرسہ تھا اللہ کے رسول کا، جو اجنبی لوگ آتے تھے، جن کے بیوی نہیں ہیں، جن کے بچے نہیں ہیں، جو علم حاصل کرنا چاہتے ہیں، جو مسافر ہیں، وہ اس میں ٹھہرتے تھے، سایہ بان والے چبوترے پر ٹھہرا کرتے تھے۔ اور بعض مورخین نے ان کی تعداد کبھی کم ہوا کرتی تھی، کبھی زیادہ ہو جاتی تھی، 100 سے زیادہ تعداد ہوا کرتی تھی ایسے لوگوں کی جو اللہ کے رسول کے مہمان تھے، بلکہ اللہ کے رسول نے ان کو اسلام کا مہمان قرار دیا ہے کہ یہ اسلام کے مہمان ہیں جو اللہ کے رسول کے پاس رہ کر علم حاصل کرتے تھے۔ تو یہ وہ لوگ تھے اہل صفہ۔ اللہ کے رسول نے کہا جاؤ اپنے ساتھیوں کے پاس، فدعوہم، انہیں بلا کر لاؤ۔ فحزن ابو ہریرہ وقال فی نفسہ، ابو ہریرہ فکر مند ہو گئے، امید بنی تھی ایک پیالہ دودھ کا اللہ کے رسول کے گھر میں تھا اور وہ مجھے مل سکتا تھا، یا اس میں سے کچھ حصہ میں پی سکتا تھا، لیکن اللہ کے رسول نے تو میرے سارے ساتھیوں کی دعوت کر دی ہے، سارے لوگ پیئیں گے، تو آپ سوچیے ایک پیالہ دودھ کتنے لوگوں کو آئے گا، کتنے کتنا دودھ ملے گا ہر شخص کو۔ فکر مند ہو گئے، کہتے کن تو ارجو انا شرب من اللبن شربتا نتقوى بها بقيه يومي وليلتي، کہ یہ امید بن چلی تھی کہ میں آج اس پیالے کا کچھ دودھ پی لوں گا تو میرا دن اور میری رات کیا ہے آسانی سے گزر جائے گی، لیکن پھر دل میں سوچا کہ حکم رسول ہے کہ اپنے ساتھیوں کو ہر حال میں بلا کر لانا ہے، لہذا اپنے ساتھیوں کو بلانے کے لیے چلے گئے، مسجد میں گئے، آواز دی، اہل صفہ کہاں ہو؟ تو کچھ لوگ ادھر ادھر تھے، سارے کے لوگ اکٹھے ہوئے۔ ابو ہریرہ نے پھر اپنے دل میں سوچا کہ اتنے لوگ اگر دودھ پیئیں گے تو میرے لیے پیالے میں کیا باقی رہے گا، کہاں سے مجھے دودھ پینے کے لیے آج ملے گا۔ بہرحال کہتے فاتوا الى بیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، سارے کے سارے لوگ اللہ کے رسول کے گھر میں آئے۔ فقال له النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول نے ابو ہریرہ سے کہا یا ابا ہر خذ فآتهم، ابو ہریرہ سے کہا کہ دودھ کا پیالہ اٹھاؤ اپنے ہاتھ میں لو، اور جو لوگ آئے ہیں ان کو پینے کے لیے دو۔ فقام ابو ہریرہ یدور علیہم بقدح اللبن یشرب الرجل منهم حتی یروی و یشبع، ابو ہریرہ اٹھے، دودھ کا پیالہ ہاتھ میں لیا، ہر شخص کو باری باری دیتے رہے، اور ہر شخص نے اتنا دودھ پیا کہ وہ سیراب ہو گیا، پیٹ بھر کے پیا ہر شخص نے، اور دودھ پیالے کا ختم نہیں ہوا۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ ثم یعطیہ لمن بعدہ فیشرب حتی یشبع، ہر شخص کو باری باری سے دیتے رہے، اور شخص سیراب ہوتا رہا، یہاں تک کہ جب آخری شخص کے پاس آئے اور اس نے پی لیا، اس کے بعد کہتے ہیں کہ وہ لم یبق فی القدح الا شیء یسیر، پیالے کے اندر تھوڑا سا دودھ باقی بچا ہے۔ یہ دیکھا ابو ہریرہ نے، فرفع النبی صلی اللہ علیہ وسلم رأسہ وهو یبتسم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر اٹھایا اور آپ مسکرا رہے تھے۔
کیوں مسکرا رہے تھے؟ ان کو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو کیفیت تھی، جو حالت تھی پریشانی کی، وہ یاد آ رہی تھی کہ یہ صحابی، یہ شخص اتنا بھوکا تھا، اس کی کتنی خواہش تھی اور اتنا فکر مند تھا کہ آج مجھے دودھ پینے کے لیے ملے گا یا نہیں ملے گا، تو اب وہ وقت آ گیا ہے کہ اب پینے کی اس شخص کی باری ہے، ابو ہریرہ کی پینے کی باری ہے۔ اللہ کے رسول مسکرائے اور کہا یا ابا ہر قلت لبیک یا رسول اللہ، اے ابو ہریرہ بات سنو۔ کہا اللہ کے رسول میں حاضر ہوں، فرمائیے۔ اللہ کے رسول نے کہا بقیت انا وانتا، دودھ پینے کے لیے دو ہی لوگ باقی بچے ہیں، میں اور تم دو لوگ باقی بچے ہیں۔ قلت صدقت یا رسول اللہ، اے ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ آپ نے سچ فرمایا، دو ہی لوگ باقی بچے ہیں۔ فقال الرسول فخذ فاشرب، اللہ کے رسول نے کہا کہ ابو ہریرہ بیٹھ جاؤ اور بیٹھ کر پیو۔ قال ابو ہریرہ فقعدت فشربت فما زال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول لی اشرب فاشربو، کہتے ہیں بیٹھ گیا، بیٹھ کر دودھ پیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے رہے اور پیو اور پیو اور پیو، تاکہ ساری ٹینشن ختم ہو جائے ابو ہریرہ کی، پیٹ بھر کے پیو۔ کہتے ہیں حتی قلت والذی باسک بالحق ما اجد له مساغا، اور بخاری کی روایت میں مسلکن، اللہ کے رسول نے کہا جتنا چاہو تم پی سکتے ہو۔ ابو ہریرہ نے آخر کار کہہ دیا کہ قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، کہا ما اجد له مساغا، اب میرے پیٹ میں کوئی جگہ باقی نہیں بچی ہے، کوئی گنجائش موجود نہیں ہے، میں آسودہ ہو چکا ہوں۔ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ناولنی القدحہ، اللہ کے رسول نے کہا کہ ابو پاک پیالہ مجھے دو۔ فاخذ النبی صلی اللہ علیہ وسلم القدح، واللہ کے رسول نے وہ پیالہ لیا۔ فحمد اللہ وسلم، اللہ کی حمد و ثنا کی، بسم اللہ پڑھی، اور اس کے بعد جو دودھ پیالے میں باقی بچا تھا وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نوش فرما لیا، آپ نے پی لیا۔ آئیے تھوڑا سا اس حادثے، اس واقعے پر غور فرمائیں۔ غور فرمانے کی بات، ایک بات تو یہ ہے کہ یہ معجزہ تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایک پیالہ دودھ بہت سارے لوگوں نے آسودہ ہو کر پیا اور دودھ ختم نہیں ہوا، اور ابو ہریرہ جو اس کے اصل محرک تھے اس معجزے کے، ان کی ٹینشن، ان کی فکر بھی ختم ہو گئی، وہ بھی آسودہ ہو گئے، اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی پر غور فرمائے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کس حالت میں، کس کیفیت میں علم حاصل کیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحبت آپ نے چھوڑنا گوارا نہیں کیا، بھوک کی وجہ سے گر گئے، اور آگے میں ذکر کروں گا انشاءاللہ زندگی رہی اگلے خطبے میں، بے ہوش ہو جائے، پتھر باندھ لے، بھوک کی شدت کو مٹانے کے لیے پیٹ کے بل زمین پر لیٹ جائے تاکہ بھوک کی کچھ شدت کم ہو جائے۔ اس طریقے سے ان لوگوں نے علم حاصل کیا ہے۔ علم کی راہ مشکل ہے، پریشانیوں بھری ہے، لیکن جو لوگ ان پریشانیوں کو برداشت کرتے ہیں، جو صبر سے کام لیتے ہیں، جو تن آسانی تلاش نہیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے صبر کا بدلہ انہیں آگے چل کر دیا کرتا ہے۔ یہی فقیر اور محتاج صحابی ہے آگے چل کر بحرین کے گورنر ہوئے، مدینہ کے امیر ہوئے آگے چل کے، یہ آخر کس چیز نے ان کو گورنر کا عہدہ دیا، کس چیز نے ان کو امیر کے عہدے تک پہنچایا ہے، یہ ان کے صبر کا نتیجہ تھا۔ جو مشکلات علم کی راہ میں تھیں انہوں نے ان کو برداشت کیا ہے، لیکن افسوس ہوتا ہے موجودہ زمانے کے
جو ہمارے پنجے والے ہیں, ہماری نئی نسل ہے, ہماری جنریشن ہے, کھانے اور پینے کی ساری آسائشیں موجود ہیں, اچھی اچھی بلڈنگوں میں علم حاصل کر رہے ہیں, پنکھے موجود ہیں, ایئر کنڈیشن موجود ہے, اور نہ جانے کیسی کیسی سہولتیں موجود ہیں, لیکن اس کے باوجود کھانے کے چکر میں, ذائقے کے چکر میں مرنے کے لیے تیار نہیں. ہم امت اقرا ہیں, سب سے پہلا حکم اللہ کی طرف سے اقرا آیا تھا, لیکن آج میں کہوں گا کہ ہم امت جہالت ہے. جہالت میں ہم اس ملک کے اندر جتنی بھی قومیں بستی ہیں ان میں سب سے آگے, علم میں آگے نہیں ہے, جہالت میں آگے. اس لیے میں گزارش کروں گا گارجین سے بھی کہ آپ بھی بچوں کے دل و دماغ میں یہ بات ڈالیں, اور بچوں کے ذہن میں یہ بات ہونی چاہیے کہ کھانے اور پینے کے تعلق سے اور کھانے اور پینے کے ذائقے کی وجہ سے علم کی راہ ترک نہ کی جائے, نہ چھوڑی جائے. ہمیں زیادہ فکر کھانے کی نہیں, کینٹین کی نہیں, ہمیں زیادہ فکر علم حاصل کرنے کی ہونی چاہیے, اس لیے کہ ہم امت اقرا ہیں, ہم امت جہالت نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان صحابہ کی زندگی سے ہمیں عبرت و نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ان کی زندگی کا پہلو ابھی ختم نہیں ہوا ہے, انشاءاللہ کچھ اور حادثات اور واقعات میں آئندہ آنے والے جمعہ میں کوشش کروں گا ذکر کرنے کی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.